دانش منزل کے حال میں اس وقت سیکرٹ سروس کے تمام ممبران موجود ایکٹروں نے ان سب کو ہنگام کے حال کر لیا تھا ایسا صرف اس وقت کیا جاتا تھا کیس اس لیے سب ممبران بے حد ان ممبران میں عمران تھا وہ آپس کسی نئے کیس کے بارے میں رائے زدہ کر رہے تھے ایک بار ٹرانسمیٹر پر چل لگا یوریا نے اٹھ کر میٹر بٹن آن کیا ہیلو ممبران اس وقت ہمارا ملک ایک انتہائی نازک رسحال سے چار ہے ہمارے ہمسایہ ملک پاکستان نے ایک ایسی نئی سائنسی ایجاد تیار کی ہے جو اپنے ٹارگیٹ پر رہنے والے افراد کو آنن فن حملہ کر دیتا ہے اور اس ٹارگیٹ میں موجود تمام عمارات تباہ ہوئے گزشتہ دنوں دشمن نے ہماری سرحدی بستی شکر گڑھ کو ایجاد کا نشانہ بنایا انہوں نے بین الاقوامی سرحد سے دور رہ کر جان کا تجربہ کیا جس نتیجے میں ہماری سرحد کی بستی شکر گڑھ تمام عمارات جل کر تباہ ہو گئی 2000 افراد ہلاک ہو گئے اور سینکڑوں تعداد میں مویشی ختم ہو گئے حتیٰ کہ شکر گڑھ میں اور اس کے ارد گرد کے علاقے میں موجود تمام رفی جڑ سے اکھڑ گئے اس سے معلوم ہوا ہے کہ وہ ایجاد کا وسط پیمانے پر تجربہ کرنے والے ہیں اور ظاہر ہے کا ٹارگیٹ ہمارا ملک اگر انہوں نے ایسا ایک تجربہ کیا تو ہمارا ملک کورونا تباہی سے دوچار ہو جائے گا ملک کو بچانے کے لیے ضروری ہے کہ نہ صرف اس ایجاد کا خاتمہ کر دیا جائے بلکہ اس ایجاد کرنے والے خاندان کا خاتمہ کر دیا جائے چنانچہ میں نے اس نئے میں تمام پروگرام مرتب کر دیے ہیں آپ سب کا کام میں کام کرنا پڑے گا ٹیم کی رہنمائی عمران کرے گا آپ لوگ آج رات 12 بجے تک تیار ہو جائیں 165 جہاز آپ کو دشمن سرحد کے اندر اتار دے گا آپ سب نے پیرک کے ذریعے سے جانا ہے اور عمران کپتان کے دارالحکومت میں آپ سے پہلے موجود ہوگا وہ وہاں آپ کے ساتھ کچھ رابطہ کیا کرے گا کوئی سوال ایکٹر نے اپنے مخصوص درجے میں انہیں آگایا دیتے ہوئے کہا سر کیا ہم اس معاملے کے بیس میں براہ راست دارالحکومت نہیں پہنچ سکتے اس وقت نہیں کپتانی سے سروس انٹیلیجنس اور ملٹری انٹیلیجنس نے ممکنہ طور پر ہمیں روکے لیے پورے ملک میں جال دکھا دیا ہے اور داخلے کے تمام راستوں کے لیے نگرانی جا رہی ہے ایکٹر نے جواب دیا ٹھیک ہے سر سب سارے حالات کو کہا میک اپ روم میں جا کر آپ کا کان میک اپ کر لیں اور دوبارہ ملی ایئر پورٹ پہنچ جائیں اور فی الحال بلیک کپریشن ہی رہے گا عمران جیسا چاہے ویسا ہوگا اوور اینڈ آف ایکٹر کے ساتھ آواز آنا ہوگی تو جوڈیا نے اس کا ٹرانسمیٹر کا بٹن آف کر دیا کیس کی نزاکت اور پیچیدگی کے بنا پر سب کے چہروں پر کمبی کی تاری اور وہ سب کا چکا ہے ہم تو میک اپ روم پر پڑ گئے اس کے ساتھ ہی ہماری آگے ہوتے کام کا بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے ویڈیو کو لائک اور کہہ دیجیے تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پر وقت شکریہ